इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के मुतालिक। जैसे कि इससे पहले भी हम पढ़ चुके हैं कि एक सब्जेक्ट और वर्ब मिलकर एक मुकम्मल जुमला बनाते हैं। सब्जेक्ट के तौर पर जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं वो ज़्यादातर नाउन या प्रोनाउन कहलाए जाते हैं। नाउन कहते हैं किसी भी जगह, शख्स या चीज़ का नाम, और प्रोनाउन वो अल्फाज होते हैं जो कि इन नामों की जगह इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि ही, शी, इट, मी, यू वगैरह। जबकि वर्ब्स जो होते हैं ये एक्शन वर्ब भी कहलाए जाते हैं क्योंकि इनका ताल्लुक होता है किसी भी अमल या काम के करने से। जैसे कि हमने टेंसेस वाली वीडियो में सीखा था कि वर्ब की मुख्तलिफ फॉर्म्स का इस्तेमाल किया जा सकता है और वर्ब्स की फॉर्म की तब्दीली की वजह से टेंसेस भी तब्दील किए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर इस जुमले को देखते हैं, आई राइट यानी मैं लिखता हूँ। और अब देखते हैं ये दूसरा जुमला, आई रोट यानी मैंने लिखा था। पहले जुमले में वर्ब की बेसिक फॉर्म का इस्तेमाल किया गया है, जबकि दूसरे जुमले में इसकी पास्ट फॉर्म का इस्तेमाल किया गया है। और इस तरह से पहला जुमला जो है ये सिंपल प्रेजेंट टेंस की फॉर्म में है, जबकि दूसरा जुमला है सिंपल पास्ट टेंस की फॉर्म में। तो इस तरह से वर्ब की फॉर्म की तब्दीली की मदद से जुमले के टेंस को भी तब्दील किया जा सकता है। लेकिन अब अगर हमने पहले जुमले के अंदर आई की जगह लफ्ज़ ही का इस्तेमाल करना हो तो ऐसा करने के लिए साथ ही हमें वर्ब में भी एक तब्दीली करनी होगी और इसके आखिर में लेटर एस का इजाफा किया जाएगा। इस तरह से ये बन जाएगा ही राइट्स। यानी अगर वर्ब के आखिर में लेटर एस का इजाफा ना किया जाए तो ये जुमला दुरुस्त नहीं रहेगा। और अब की बार इस जुमले में लफ्ज़ राइट के आखिर में लेटर एस का इजाफा उसके सब्जेक्ट की तब्दीली की वजह से किया गया है। और ये तब्दीली दरअसल इसलिए की गई है कि लफ्ज़ ही के साथ हमेशा वर्ब की सिंपल प्रेजेंट फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। वर्ब्स की सिंपल प्रेजेंट फॉर्म बनाना खासा आसान है। वर्ब की बेसिक फॉर्म के आखिर में लेटर एस का इजाफा कर दिया जाता है। तो अब यहाँ इस जुमले के अंदर सब्जेक्ट की मौजूदगी की वजह से वर्ब की जिस फॉर्म का इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि ये जुमला बोलने और पढ़ने में दुरुस्त लगे, तो इस पूरे अमल को ही दरअसल सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कहा जाता है। यानी सब्जेक्ट के लिहाज से एक मुनासिब वर्ब का इस्तेमाल या वर्ब की प्रॉपर फॉर्म का इस्तेमाल जब सब्जेक्ट के लिहाज से किया जाता है तो फिर उसे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट कहा जाता है। जैसे कि ही के साथ लफ्ज़ राइट्स इस्तेमाल किया जाएगा सिंपल प्रेजेंट टेंस के अंदर, जबकि आई के साथ लफ्ज़ राइट्स की जगह लफ्ज़ राइट आएगा। तो लिहाजा इसी तरह से जैसे कि सब्जेक्ट की बहुत सी मुख्तलिफ इकसाम होती हैं, लिहाजा इनके साथ वर्ब की भी ख़ास किस्म का इस्तेमाल किया जाता है। यानी जुमला बनाते वक्त इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाता है कि सब्जेक्ट और वर्ब आपस में एग्री कर रहे हों, यानी हर सब्जेक्ट के साथ उसकी वर्ब की दुरुस्त फॉर्म का इस्तेमाल किया जाए। तो अब जब किसी भी जुमले में वर्ब की मुनासिब फॉर्म को चुना जा रहा होता है, यानी उसको उसके सब्जेक्ट के साथ मैच करने की कोशिश की जा रही होती है, तो उसमें दो बातों का ध्यान रखना होता है। इनमें से पहली चीज़ कहलाई जाती है पर्सन, यानी सब्जेक्ट पर्सन के हवाले से किस किस्म का सब्जेक्ट है। और दूसरी चीज़ कहलाई जाती है नंबर, यानी सब्जेक्ट की तादाद, यानी क्या वो वाहिद है या एक से ज़्यादा है। तो पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि पर्सन से क्या मुराद है। इससे मुराद है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन। अब फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन, इन तीनों में से हर एक की फिर मज़ीद दो इकसाम होती हैं। पहली सिंगुलर और दूसरी प्लूरल। सिंगुलर से मुराद है वाहिद यानी एक शख्स या चीज़, जबकि प्लूरल से मुराद है एक से ज़्यादा लोग या चीज़ें। तो पर्सन का ताल्लुक ज़्यादातर उन अल्फाज से है जो कि प्रोनाउंस के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी जगहों, चीज़ों और लोगों के नामों की जगह, जैसे कि आई, यू, वी, दे वगैरह। तो अब फर्स्ट पर्सन सिंगुलर के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो है आई। इसी तरह से फर्स्ट पर्सन प्लूरल के लिए इस्तेमाल किया जाता है वी। सेकंड पर्सन सिंगुलर के लिए इस्तेमाल किया जाता है यू, और सेकंड पर्सन प्लूरल के लिए इस्तेमाल किया जाता है यहाँ भी यू। थर्ड पर्सन सिंगुलर के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं अल्फाज ही, शी या इट। जैसे कि किसी आदमी या लड़के के मुतालिक बात करनी हो तो ही का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, लड़की या खातून के मुतालिक बात करनी हो तो शी, और किसी जानवर या बेजान चीज़ के मुतालिक बात करनी हो तो उसके नाम की जगह इट के लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जाता है।
تو یہ الفاظ جو ہیں ہی، شی اور اٹ، یہ تھرڈ پرسن سنگولر کہلائے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے تھرڈ پرسن پلورل کے لیے دے کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ فرسٹ پرسن سنگولر سے مراد ہے کوئی ایک شخص جو اپنے متعلق کچھ بتا رہا ہو تو وہ اپنے نام کی جگہ آئی کے لفظ کا استعمال کرتا ہے، لیکن جب ایک سے زیادہ لوگ اپنے متعلق کچھ بتا رہے ہوں تو وہ پھر وی کے لفظ کا استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر آپ کے سامنے کوئی ایک شخص موجود ہو اور آپ اس سے مخاطب کر کے بات کر رہے ہوں تو اس کے نام کی جگہ آپ یو کا لفظ استعمال کرتے ہیں، لیکن اگر ایک سے زیادہ لوگ آپ کے سامنے موجود ہوں اور آپ ان سے گفتگو کر رہے ہوں تو ان کے ناموں کی جگہ آپ یو کا لفظ ہی استعمال کریں گے، یعنی یو کا مطلب تم بھی ہے اور اس کے علاوہ یو کا مطلب جو ہے وہ تم سب کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ آئی کا مطلب ہے میں اور وی کا مطلب ہے ہم۔ اسی طرح سے ہی، شی اور اٹ، ان کا استعمال کسی واحد شخص یا چیز کے لیے یا پھر جانور کے لیے کیا جاتا ہے جو کہ آپ کے سامنے موجود نہ ہو اور آپ اس کے متعلق بات کر رہے ہوں تو آپ اس کے نام کی جگہ ان میں سے کسی ایک لفظ کا استعمال کریں گے۔ اسی طرح سے اگر ایک سے زیادہ لوگوں کے متعلق بات ہو رہی ہو جو کہ آپ کے سامنے موجود نہ ہو تو ان کے ناموں کی جگہ دے کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اب ہم آگے چل کر سیکھیں گے کہ کس طرح سے ان مختلف قسم کے الفاظ کے ساتھ جو کہ سبجیکٹ کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں ورب کی خاص قسم کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب نمبر جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ اس بات سے ہوتا ہے کہ آیا سبجیکٹ جو ہے یا جو لفظ سبجیکٹ کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے کیا وہ سنگولر ہے یا پلورل ہے۔ مثال کے طور پر the boy کے الفاظ کو اگر جملے میں استعمال کیا جائے تو ہم کہیں گے کہ یہ ایک سنگولر سبجیکٹ ہے، یعنی اس کا اشارہ صرف ایک لڑکے کی طرف ہے۔ لیکن اگر جملے کے اندر the boys کے الفاظ استعمال کیے جائیں تو اس سے مراد ہے کہ یہاں ایک سے زیادہ لڑکوں کے متعلق بات ہو رہی ہے، لہٰذا سبجیکٹ کیا کہلایا جائے گا؟ پلورل کہلایا جائے گا۔ تو لہٰذا جب سبجیکٹ سنگولر ہوگا اس کے ساتھ ورب کی ایک خاص فارم استعمال کی جائے گی، اور جب وہی سبجیکٹ جو ہے پلورل ہوگا تو اس کے ساتھ ایک ورب کی ایک مختلف فارم استعمال کی جائے گی۔ مثال کے طور پر the boy کے ساتھ آئے گا لفظ works اور اس طرح یہ جملہ بن جائے گا the boy works، یعنی وہ لڑکا کام کرتا ہے۔ لیکن جب پلورل سبجیکٹ کے ساتھ اسی ورب کا استعمال کیا جائے گا تو پھر اس کی فارم تبدیل ہو جائے گی، the boys کے ساتھ آئے گا صرف work اور اس کے آخر میں لیٹر ایس کا اضافہ نہیں کیا جائے گا۔ the boy works اور the boys work یعنی لڑکے کام کرتے ہیں۔ اسی طرح سے جب پرسن کے لحاظ سے سبجیکٹ کو دیکھا جاتا ہے تو پھر آئی، یو، وی اور دے کے ساتھ ہمیشہ ورک کا استعمال کیا جائے گا، یعنی ورب کے آخر میں لیٹر ایس کا اضافہ نہیں کیا جائے گا، جبکہ ہی، شی اور اٹ کے ساتھ جو ورب استعمال کیا جائے گا اس کے آخر میں لیٹر ایس کا بھی اضافہ کیا جائے گا۔ تو اس طرح سے سبجیکٹ کے معاف کیجیے گا پرسن کے لحاظ سے سبجیکٹ کو دیکھتے ہوئے ورب کی جو فارم استعمال کی جائے گی اس کا سبجیکٹ کے ساتھ اگریمنٹ میں ہونا بہت ضروری ہے تاکہ درست جملہ بنایا جا سکے، جیسے کہ آئی ورک، یو ورک، وی ورک، دے ورک۔ آئی ورک یعنی میں کام کرتا ہوں، یو ورک یعنی تم کام کرتے ہو یا تم سب کام کرتے ہو، وی ورک یعنی ہم کام کرتے ہیں، اور دے ورک یعنی وہ کام کرتے ہیں یا وہ سب کام کرتے ہیں۔ معاف کیجیے گا، دے ورک کا ترجمہ ہوگا وہ سب کام کرتے ہیں۔ اسی طرح سے ہی ورکس اس کا مطلب ہے وہ کام کرتا ہے، شی ورکس وہ کام کرتی ہے، اور اٹ ورکس اس کا استعمال کسی بھی جانور یا بے جان چیز کے لیے کیا جا سکتا ہے اور اس کے نام کی جگہ اٹ کے لفظ کا استعمال کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ورب کی وہ فارم کہ جس کے آخر میں لیٹر ایس کا اضافہ کیا جاتا ہے اسے صرف ہی، شی اور اٹ یعنی تھرڈ پرسن سنگولر کے ساتھ ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی سمجھنا بہت اہم ہے کہ ہی کی جگہ اگر ہم کسی شخص کا نام استعمال کریں جیسے کہ علی، اسی طرح سے شی کی جگہ سارا اور اٹ کی جگہ کیٹ یا ہاؤس وغیرہ، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم کسی ایسے شخص یا چیز کے متعلق بات کر رہے ہیں جو کہ تعداد میں صرف ایک ہے اور وہ ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، تو یہ بھی تھرڈ پرسن سنگولر ہی کہلائے جائیں گے، لہٰذا ان کے ساتھ بھی
ورب کی جو فارم استعمال کی جائے گی اس کے آخر میں لیٹر ایس کا اضافہ کیا جائے گا، جیسے کہ علی ورکس یعنی علی کام کرتا ہے، سارا ورکس یعنی سارا کام کرتی ہے وغیرہ۔ اسی طرح سے علی کی جگہ دا بوائے کے لفظ کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، تب بھی یہ تھرڈ پرسن سنگولر ہی رہے گا، لہٰذا اس کے ساتھ بھی جو ورب استعمال کیا جائے گا اس کے آخر میں لیٹر ایس کا اضافہ کیا جائے گا۔ دا بوائے ورکس یعنی وہ لڑکا کام کرتا ہے، دا گرل ورکس یعنی وہ لڑکی کام کرتی ہے وغیرہ۔ تو اب ہم اگلی ویڈیو میں مزید تفصیل کے ساتھ سیکھیں گے کہ کس قسم کے سبجیکٹ کے ساتھ ورب کی کون سی فارم کا استعمال کیا جاتا ہے۔ آپ اس ویڈیو کو ریپلے کیجئے اور سبجیکٹ ورب اگریمنٹ کو اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے۔